खुदा यसु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। खुदावंद खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद आपके साथ हो और अपना फजल अपना रहम हमेशा आपके ऊपर करता रहे। आज हम बुक ऑफ प्रोवर्ब्स यानी इमसाल की किताब के 24वें बाब में देखेंगे और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, क्योंकि सादिक 7 बार गिरता है और फिर उठ खड़ा होता है, लेकिन शरीर बला में गिरकर पड़ा ही रहता है। इस आयत को हमने समझना है कि खुदावंद यहाँ पर हमें क्या सिखाना चाह रहे हैं। लिखा है कि सादिक 7 बार गिरता है। बाज़ औक़ात हम अपनी ज़िंदगियों में किसी भी मामले में गिर जाते हैं। बाज़ औक़ात हम हालात से घबरा जाते हैं, आजमाइश में पड़ जाते हैं, हम तंगी में पड़ते हैं, बीमारी में पड़ते हैं। बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस आ जाते हैं लाइफ में जिसमें इंसान को ऐसे फ़ील होता है कि आप गिर गए, आप अपने उस मकाम पे नहीं रहे। और बाज़ औक़ात ये होता है कि हम जब इस सिचुएशन में होते हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स में होते हैं या ऐसी मुसीबत के दौर में से गुज़र रहते हैं, तो हम में से बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी को क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं। हम ये कहना शुरू कर देते हैं कि क्यों मेरे साथ ये हुआ। और यहाँ पर लिखा है सादिक। तो जैसे हम अय्यूब नबी को देखते हैं कि वो तो सादिक थे, उनके बारे में खुदा ने भी गवाही दी थी कि वो मेरा बंदा कैसा कामिल है। और शैतान ने कहा था कि अगर तू उस बाड़ को जो तूने उसके गिर्द लगाई है हटा ले, तो फिर देख वो तेरे नाम की तकफीर करेगा। लेकिन कलाम हमें बताता है कि इवन दो कि जब शैतान ने उस पर हमला किया, उसकी फैमिली को मार दिया, उसके बच्चों को, उसके फिर बदन को भी अजाब में डाल दिया, तो उसके बावजूद वो खुदा का बंदा जो था, खुदा का सादिक जो था, वो कायम रहा। लेकिन यहाँ पर गिरने की बात हो रही है। बाज़ औक़ात हम में से बहुत सारे लोग ऐसे गिरावट का शिकार होते हैं। अब लोग सवाल करते हैं कि अगर वो सादिक है तो वो क्यों गिरा। तो यहाँ पर सदाकत गिरने की बात से नहीं है, या इससे साबित नहीं होगा कि अगर गिरा है तो वो सादिक नहीं रहा। उसका जो उसमें रिएक्शन है या उसमें रिस्पॉन्स है, ये डिटरमिन करता है कि आया ये शख्स सादिक है या नहीं। क्योंकि लाइफ जो है वो एक स्ट्रगल है। हम जिस्मानी और रूहानी दोनों लेवल्स पर आजमाए जाते हैं। हर तरह की सिचुएशन, हर तरह के हालात में हम चूँकि इंसान हैं और हम इस दुनिया में रहते हैं, और हर वक्त एक जैसा नहीं रहता। कभी हमारे ऊपर अच्छा वक्त आता है, कभी हमारे ऊपर बुरा वक्त आता है। अब हम लोगों को क्या करते हैं कि अगर कोई शख्स किसी वजह से अगर गिर जाए, या किसी वजह से अगर नुकसान में हो, या किसी वजह से वो अपनी लाइफ के उस साइकिल में से गुज़र रहा हो जिसमें उसका नशेब है, फ़राज़ नहीं। यानी नशेब मीन्स कि वो घाटी में है, गहराव में है, और वो अपने उस टफ़ टाइम या मुश्किल वक्त में से गुज़र रहा है, तो हम उसको जज करते हैं, लोगों को जज करते हैं। तो यहाँ पर 2-3 चीज़ें हमने देखनी हैं कि एक शख्स जो है, जब वो अपने ज़िंदगी के उस मुकाम पे है, या उस ज़िंदगी के उस दौर में से गुज़र रहा है जिसमें वो गिरा हुआ फ़ील करे, वो कैसे बिहेव करे। और जब लोग ऐसे लोगों को या ऐसे भाइयों को या बहनों को जब देखें, तो वो कैसे उस चीज़ में जो है वो उनके साथ खड़े हों या ना हों। जनरली क्या देखा जाता है कि अगर कोई शख्स सादिक है या रास्तबाज है या सदाकत की ज़िंदगी गुजार रहा है और वो गिर पड़े, तो लोग उसको जज करते हैं। लोग जो हैं वो उस हालत को या उन हालात को जो है वो सामने रखते हुए उस शख्स की, यानी उस भाई या बहन की ज़िंदगी पर इल्ज़ाम तराशी कर देते हैं। लोग कहते हैं कि ये शायद इसलिए गिरा है कि शायद ये गुनाहगार है, ये इसलिए गिरा है कि ये बदकार है या बुरा है या बुरी है, ये इसलिए इन हालात में पड़ा कि ये शायद खुदा के नज़दीक जो है नापसंदीदा है, नामकबूल है। ये भाई या बहन जो है ये शायद डिज़र्व करता था। लेकिन यहाँ पर लिखा है कि सादिक 7 बार भी गिरे। मीन्स कि गिरना जो है उस शख्स की सदाकत, उस शख्स की रास्तबाज़ी, या उस शख्स के अंदर जो खुदा ने अच्छाई रखी है, उसको ख़त्म नहीं कर रहा, उसको कम नहीं कर रहा, उसको डिलीट नहीं कर रहा। बल्कि क्या है कि खुदावंद उसकी मदद करता है। लिखा है ना कि 7 बार भी गिरे तो उठ खड़ा होगा। मीन्स के खुदावंद शायद उसको सिखा रहा है। जैसे दाऊद बादशाह कहते हैं कि अच्छा हुआ कि मैं मुसीबत में पड़ा, ताकि मैं खुदा के रहम और फजल को देख सकूं, जान सकूं। तो एक चीज़ है कि दुनिया यानी एक्सटर्नल जो रिस्पॉन्सेस हैं लोगों के, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो किसी की मुसीबत में उसके साथ खड़े होते हैं।
اس کا ہاتھ تھامتے ہیں اور اس کو تسلی دیتے ہیں، اطمینان دیتے ہیں، اور اپنی لائف کے ایکسپیرینسز شیئر کر کے بتاتے ہیں کہ بھائی یا بہن میں بھی اس طرح کی سچویشن میں سے گزر چکا ہوں۔ بہت بہت مشکل حالات میں سے لوگ گزرتے ہیں، لیکن اگر ہم ان کے لیے کچھ کر نہیں سکتے تو ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو جج جو کرنے کا جو اختیار ہے، کسی کی راست بازی یا ناراستی کا ٹائٹل یا ٹیگ دینے کا اختیار جو ہے وہ صرف خدا کے پاس ہے۔ یہی بات ایوب کے دوستوں نے بھی کی کہ انہوں نے اس کو باور کرانے کی یہ کوشش کی کہ ضرور ہی تیرا کوئی گناہ تھا، یا ضرور ہی تیرے اندر ہی کوئی پرابلم تھی جس کی وجہ سے یہ مصیبت تجھ پر آئی۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں تھا۔ ایوب خدا کا بندہ تھا اور راست باز تھا۔ یہ تو ہو گیا ایکسٹرنل بات، یعنی کہ لوگ کیسے بیہیو کرتے ہیں، اور ہم اگر کسی کو مصیبت میں دیکھیں تو اگر کچھ کر نہیں سکتے تو اس پر الزام لگانے کی بجائے ہم اس کے لیے دعا ضرور کریں۔ گاسپ کرنے کی بجائے، ایسے بہن یا بھائی کے لیے گاسپ کرنے کی بجائے، یا لوگوں میں ڈھنڈورا پیٹنے کی بجائے، یا لوگوں کو اس شخص کو ایز اے ریفرنس پوائنٹ یوز کرنے کی بجائے کہ دیکھیا اب جو ہے اس کے ساتھ جو صحیح ہوا ہے، کیونکہ اصل اس کا یہ چہرہ تھا، یا اصل یہ شخص ویسا تھا۔ لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر نہیں کچھ کر سکتے تو اس کو تختہ مشق بنانے کی بجائے ہم اس کے لیے دعا کریں۔ دوسری بات، وہ شخص جو مصیبت میں ہے اس کو کیسے بیہیو کرنا ہے، اور فرق کیا ہے، صادق اور شریر میں کیا فرق ہے۔ صادق کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ پھر اٹھ کھڑا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کی کوشش حت الوسع یہی ہوتی ہے کہ وہ اٹھ کھڑا ہو اور وہ ریکور کرے، اور وہ واپس اپنے اس پوائنٹ پہ آئے جس میں وہ صداقت کے ساتھ فراز میں چلا جائے، نشیب کی بجائے۔ جیسے کلام میں لکھا ہے نا کہ ہر جو ہے وہ ٹیلا جو ہے اس کو نیچے کیا جائے گا اور ہر گھاٹی بھر دی جائے گی۔ تو اگر وقت جو ہے ایسا ہے جس میں آپ اس وقت گھاٹی میں سے گزر رہے ہیں تو آپ کو خداوند پہاڑ پر بھی لے کے جائے گا۔ اور ایک اور چیز ہے کہ یہی صادق کی صداقت ہے کہ وہ جو ہے وہ آزمایا جا رہا ہے۔ کئی دفعہ آزمایا جانا بھی ہماری صداقت کی نشانی ہوتی ہے، لیکن ایٹیٹیوڈ کیا ہے کہ وہ پھر کھڑا ہو جاتا ہے، اسی لیے وہ 7 بار گرتا ہے۔ اور شریر کیوں نہیں 7 بار گرتا؟ کیونکہ لکھا ہے کہ وہ گر کر پڑا ہی رہتا ہے، وہ پڑا ہی رہتا ہے، وہ اٹھتا ہی نہیں ہے، اور وہ کمفرٹیبل ہو جاتا ہے، وہ ان کے لیے وہ لائف سٹائل بن جاتا ہے، اور وہ اپنی بلا میں جو ہے وہ لکھا ہے کہ وہ شریر گر کر پڑا ہی رہتا ہے، ادھر ہی وہ سیٹل ہو جاتا ہے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ سدوم اور عمورہ کے قصے میں لوط جو تھا، وہ ابراہیم جو کہ صادق تھا، جس پر بہت مصیبتیں آئیں، کبھی بیٹے کو قربان کرنے کی جو ہے وہ بات آتی ہے، کبھی کوئی اور مصیبت آ گئی، کبھی کوئی اور مصیبت آ گئی، اور وہ بار بار ان مصیبتوں میں سے نکل کے ایمانداروں کے باپ ٹھہرے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لوط کی مثال ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جا کر وہ بس گئے ادھر، اور وہاں پر پھر بسے ہی رہے، اور وہ اس گراوٹ میں ہی رہے۔ تو شریر اور صادق میں کون سی چیز ہمیں ڈٹرمن کرتی ہے کہ شریر کون ہے، صادق کون ہے؟ صادق وہ ہے جو بار بار اٹھے گا، بار بار کوشش کرے گا، بار بار اپنے آپ کو بہتر بنائے گا، کیونکہ وی آر آن اے جرنی، ہم ایک سفر پر ہیں۔ لیکن شریر جو ہے وہ گرا ہی رہے گا۔ شریر کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ بھوسے کی مانند ہیں جنہیں ہوا اڑا کر لے جاتی ہے، لیکن جو صداقت والے لوگ ہیں لکھا ہے کہ وہ شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا، اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں بیٹھتا نہیں ہے۔ مینس کہ اگر کوئی مصیبت آئی ہے، پریشانی آئی ہے، کوئی ایسی تکلیف آئی ہے تو وہ اس میں سے نکلے گا۔ اور اگر آپ نکلنے کے لیے دعا کر رہے ہیں، اگر آپ کسی مصیبت میں ہیں، دعا ضرور کریں، پاکرو سے مدد مانگیں، اور بائبل میں لکھا ہے خداوند نکلنے کی راہ پیدا کرتا ہے۔ اور میرے عزیزو، آپ کو اگر دنیا جج کرتی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آپ اندر سے صادق ہیں، آپ راست باز ہیں، اپنے خدا کو جواب دینا، یہ آپ کا اور خدا کا معاملہ ہونا چاہیے۔ اور دنیا میں کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی صادق کی مصیبت کے وقت میں اس کو جج کرے، یا اس کو ذلیل کرے، یا اس کو برا کہے، یا اس کو ٹیگ دے، یا اس کے خلاف جو ہے وہ ججمنٹ جاری کر دے کہ بھئی یہ شخص ڈیزرو یہ کرتا تھا۔ اور اگر وہ بار بار اٹھ پڑتا ہے، بار بار جو ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے اور خداوند کے سامنے آتا ہے، دیٹ مینس کہ وہ صادق ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص جو ہے اپنی شرارت میں پڑھ کر ادھر ہی کمفرٹیبل ہے تو پھر وہ شخص جو ہے وہ واقعی شریر ہے۔ تو ہمیں اگین کسی کو عدالت کرنے کا حکم نہیں ہے، عدالت کا کام صرف خداوند نے اپنے بیٹے کے سپرد کیا ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، مصیبت میں تسلی پائیں، اطمینان پائیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔ اس ویڈیو کو دیکھیں اور شیئر کریں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔